بسم الله الرحمن الرحيم مستر کشمیر جی سر سے خوش آمدید کہتا ہوں تو آج آپ کے پاس ایک نئی جاب سب ڈیٹ لے کر حاضر ہوا ہوں تو ایم سی بی بینک نے نیو جاب کے اناؤنسمنٹ کر دی ہے اس میں پورے پاکستان سے میل اور فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں اپلائی کیسے کرنا ہے لاسٹ ڈیٹ کب ہے کتنی تعلیم چاہیے یہ بتاتے ہیں آپ کو مکمل تفصیل اس ویڈیو میں تو ویڈیو کو سکپ مت کیجیے گا تو اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کرنا تاکہ اور بھی جاب سے ریلیٹڈ ویڈیوز آپ سے پہلے آپ تک پہنچتی رہیں تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف تو گائز میرے پاس پہلے سے لنک موجود تھا آپ لوگوں کو میری ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جاب کا لنک مل جائے گا نہیں تو یہاں سامنے اوپر لکھا ہوا ایم سی بی مینجمنٹ یہ آپ نوٹ کر کے گوگل پہ سرچ کر سکتے ہیں تو آگے آپ کو بتاتے ہیں اس کی ڈیٹیل جس میں لکھا گیا ایم سی بی مینجمنٹ ٹریننگ پروگرام 2022 تو یہ اگر آپ کو اس کا بتا رہے ہیں ڈیٹیل کیا ہے کہ انہوں نے اس پوری ڈیٹیل اس میں لکھی ہوئی ہے یا آپ اس آرام سے پڑھ بھی سکتے ہیں تو اس میں میل اور فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں نیچے آپ کو اس کی مکمل ڈیٹیل بتاتے ہیں کہ کیا ان میں تو یہ سب لکھا ہوا ہے کہ پرووائڈ بائی ایم سی بینک کر رہا ہے ایج اس کی اتنی چاہیے اور جنرل میل اور فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں تو سیلری اسٹارٹنگ دے رہے ہیں وہ 40,000 دے رہے ہیں اور اس میں پورے پاکستان سے اپلائی کر سکتے ہیں لاسٹ ڈیٹ اس کے بعد ابھی تک انہوں نے بتائی ہے تو ابھی سے اپلائی کر سکتے ہیں لاسٹ ڈیٹ ابھی تھوڑے دن میں وہ اناؤنسمنٹ کرنے کے لیے اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے تو فرسٹ پہ ابھی سے آپ موقع ہے آپ اس میں اپلائی کرنا سٹارٹ کر دیں تو آگے آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے تو اپلائی کرنے کا طریقہ آپ کو بتاتے ہیں یہ لکھا گیا کہ ایم سی بی نے ٹریننگ جاب لوکیشن جو آپ کو ٹریننگ دیں گے وہ کون سے اسلام آباد لاہور کراچی اس تینوں شہر میں آپ کو ٹریننگ دی جائے گی تو اپلائی کرنے کا طریقہ آپ کو بتاتے ہیں نیچے اس میں لکھا ہوا ہاؤ ٹو اپلائی ایم سی بی بینک مینجمنٹ جو تو اس میں لکھا ہوا ہے اپلائی آن لائن فار ایم سی بی بینک ایم سی بی ایم ٹی او پروگرام تو یہ کیا آن لائن اس کی اپلائی ہے آپ اس پہ کلک کر کے اپلائی کر سکتے ہیں اس پہ جیسے ہی کلک کریں گے سامنے ایک پیج اوپن ہوگا اس پہ آپ اپنا پورا بایو ڈاٹا لکھیں گے آپ یہاں رہتے ہیں اتنی تعلیم میں تو آپ کے اپلائی ہو جائے گا تو آن لائن اپلائی ہے تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اور بھی جاب سے ریلیٹڈ ویڈیو آپ کو ملتی رہیں تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ